हेलो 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 सिंगर चल रहे कितने दिन हुए नहीं नहाए हो? यार 20 दिन हो गया। 20 दिन से नहीं नहाए हो, मुंह नहीं धोया, हाथ नहीं धोए। इन पुलिस वालों को, हुकूमत को इस चीज़ का नहीं पता है ना? क्यों नहीं पता? अच्छा पता है, वाह वाह, पुलिस आती है। ऐसी आती है, डबल स्क्वाड, अबाबिल सब आता है। कभी मेस की लांदे छोड़ा लिया है, कभी मेस की पास छोड़ लिए है। नमाज आती है? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है। कितने दिन हुए नमाज नहीं पढ़ी आप? यार 1 साल हो गया कि मतलब झूठ क्यों बोलता है। इस वक्त किसकी हुकूमत है पाकिस्तान में? इस वक्त मेरा ख्याल है किसका है, नवाज शरीफ का है, किसका है? अच्छा, हाँ, आप 20 साल पुराने ज़माने में रह रहे हैं मेरा ख्याल है। अच्छा, हाँ। कौन सा प्यार सियासतदान मोहब्बत। कौन सा सियासतदान अच्छा है तुम्हारी नज़र में? यार मेरा नज़र पर हो इमरान खान। तो यहाँ पे जब आप खाते पीते हैं, लेटरिन वगैरह है यहाँ पे? ना, हाँ। किधर बस बैठता है बस। अच्छा। तो बस लगभग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। ये आप देख सकते हैं नाज़रीन, ये मेरी और आपकी तरह के इंसान हैं। इनके भी घर बार हैं, इनके भी बच्चे होंगे, इनके भाई होंगे, इनके रिश्तेदार होंगे, ये भी किसी के बच्चे हैं। ये दुनिया व माफिया से बेखबर नशा करके यहाँ पर सो रहा है। ये पेशावर की सड़क है, पेशावर की फुटपाथ है। और ये जो साहब हैं, इसको कुछ नहीं पता कि ये अब किस दुनिया में हैं। हेलो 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 सिंगर चल रहे, कहाँ के हो? पेशावर के हो? कितनी उम्र है? 40 साल। 40 साल। कब से नशा कर रहे हो? बहुत अरसे से। क्यों? बस भीख मांगते हो? नहीं जी भी। तो कौन देता है नशा? नशा अपना कौन देता है? काम करता हूँ जी। क्या काम करते हो? चमियार हूँ चपी में। हाँ, चमियार हूँ चपी में। चमियार हो? आपका क्या नाम है? गुलाजान। गुलाजान। कितने दिन हुए नहीं नहाए हो? यार 20 दिन हो गया। 20 दिन से नहीं नहाए हो, मुंह नहीं धोया, हाथ नहीं धोए। खाना खा लेते हो? कभी है कभी नहीं। और हीरोइन पीते हो या आइस? इरवेन जी। हीरोइन पीते हो? कौन ला के देता है? हाँ, कौन, कहाँ से लाते हो? शाकस में। शाकस में? वहाँ मिल जाता है? हाँ, आसानी से मिल जाता है? हर चीज़ मिल जाता है। अच्छा। हाँ जी। ये ज़िंदगी जो आपकी गुजर रही है, ये इसके गंद के ढेर के ऊपर आप सोते हैं, मज़ा आ रहा है? तो क्या वो जब आप हीरोइन पीते हैं तो उसमें ज़्यादा मज़ा होता है? हाँ, इलाज होना चाहिए आपका। इसका ये लोग ऐसे काम करते हैं ना कि दरख्त का पानी पानी जानते हैं ना, और टक टुक करता है, मगर झील से जड़ नहीं काटते और शाखें और पत्ते काट लेते हैं। हाँ, ये बात है। हाँ, और पुलिस आ गया भाई। ये आपकी समझ में तो ये बात है, लेकिन पुलिस वालों को, हुकूमत को इस चीज़ का नहीं पता है ना? क्यों नहीं पता? अच्छा पता है, वाह वाह, पुलिस आती है। ऐसी आती है, डबल स्क्वाड, अबाबिल सब आता है। कभी मेस की लांदे छोड़ा लिया है, कभी मेस की पास छोड़ लिए है। دا دلته کې چې دا پوډریان دي، دا سګب خو نه دی چې دا دو دلته ناست دي او پوډر خرڅوي. دا خو سب اچھا ته په خپله سره हुकूमत चाहे तो ये जो منشیات فروش ہیں इनको रोका जा सकता है। ها؟ हुकूमत चाहे तो इन منشیات فروشوں کو پکڑا جا سکتا ہے؟ نہیں بابا، نہیں پکڑا جا سکتا، نہ. بہت زوراور ہے۔ ادھر سے بس تم کو موٹر سائیکل میں پکڑتا ہے، ہاں، تھوڑا ہے ادھر سے چکر لگاتے ہیں، اس کو بول اٹھ، بس پیسے تم سے لیے. وہ خود بھی پیتے ہیں کہ نہیں؟ نہ ہاں، نہ، خود نہیں پیتے۔ وہ اللہ سے اللہ کا پتہ ہے. آپ کا علاج ہوا ہے پہلے؟ میرا سے یار ایک دفعہ علاج ہوا ہے کہاں پہ؟ سوات میں.
سوات میں ہاں تو پھر دوبارہ کیوں پلٹے ہیں اس پہ؟ بس ہمارا ماں مر گیا. بچے ہیں آپ کے؟ ہاں بچے ہیں؟ ہاں کدھر ہیں وہ؟ وہ سوات میں. تو آپ نشے کے لیے پشاور آئے ہیں؟ ادھر آ گیا. میرے پاس 16,500 روپئے تھا. ادھر دارو لیے ہے. بس وہ دارو میں پیا تھا ایک دم پنک پر گیا ہے. دارو کیا کیا دارو؟ پاؤڈر. پاؤڈر ہیروئن؟ ہیروئن. وہ ایسے سور میں گیا ہے. اچھا. پھر میں دیکھا وہ بلیڈ میں ہر چیز نکل گیا ہے. کرائی مرائی پاؤڈر سوڈر ہر چیز. کسی نے جیب کاٹ دی؟ ہاں. اچھا. بچے یاد آتے ہیں آپ کو؟ کیوں نہیں آتے؟ ان کو آپ یاد آتے ہیں؟ کیوں نہیں آتے؟ اچھا. ملنے آتے ہیں؟ ہاں وہ بچے ملنے آتے ہیں آپ سے؟ ایک دفعہ مل گیا ہے. ادھر شادی کے لیے آ گیا. نماز آتی ہے؟ ہاں الحمدللہ مسلمان ہے. کتنے دن ہوئے نماز نہیں پڑھی آپ؟ یار 1 سال ہو گیا کہ مطلب جھوٹ کیوں بولتا ہے. ہاں تو کیوں؟ بس اس مصیبت میں مبتلا تھا نا. علام ناراض ہو گیا کہ تم نماز پر تم ایسے کرتا ہے نا. اس پر بھی اللہ ناراض ہو گیا. ٹھیک ہے. اس وقت کس کی حکومت ہے پاکستان میں؟ اس وقت میرا خیال ہے کس کا ہے؟ نواز شریف کا ہے. کس کا ہے؟ اچھا. ہاں. آپ 20 سال پرانے زمانے میں رہ رہے ہیں میرا خیال ہے. اچھا. ہاں مطلب آپ کو لگتا ہے کہ کوئی حکومت ہے پاکستان کے اندر؟ ہے؟ ہاں. کدھر ہے؟ من حکومت کدھر ہے؟ وہی تو پوچھ رہا ہوں کدھر ہے؟ سب ڈوک پوک ہے. اچھا. چل والے. چل والے جانتے ہیں؟ چل والے بس اور کچھ بھی نہیں ہے. ابھی پھر کہتے ہیں سنا الیکشن آ رہے ہیں کوئی نئی حکومت بنے گی. عمران خان کو پتھر میں مارتا ہے. اچھا. ہاں. کیوں؟ بس تم بولتے ہیں باچا خانی جانتا ہے اور باچا خانی جانتا ہے اور باچا خانی جانتا ہے. کیوں باچا خانی جانتا ہے؟ یہ سب لوگ یہ غریب لوگ اس پر اسپتال پر داخل کرو. اس کا کوئی مشقت. تو اسپتال میں تو داخل کیا تھا نا آپ سب کو. آپ تو بھاگ گئے وہاں سے. نہ کیوں بھاگ گئے؟ بھاگ گئے ہتکڑی ڈال. ہتکڑی ڈال. کیوں بھاگ گئے؟ اچھا. کون سا سیاستدان اچھا ہے تمہاری نظر میں؟ یار میرا نظر پر ہو عمران خان. اچھا. ہاں. کیوں؟ بس میری نظر پر وہ اچھا ہے. کیا کیا اس نے؟ پتہ نہیں ہو بس میری نظر پر وہ. اچھا. ہاں جی. ابھی میں یہ کیا دکھانا چاہ رہے ہیں آپ؟ کیا ہے جیب میں؟ کیا ہے؟ پرچے. کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ پرچے ہے سر. کس چیز کا پرچہ ہے؟ دوائی کا. دوائی کا؟ نہیں تو آپ کو تو دوائی کی کیا ضرورت ہے؟ آپ پہ دوائی کوئی اثر کرے گی؟ بیمار ہے سر. کیا بیماری ہے آپ کو؟ ابھی شام کو صبح 10 بجے ہو گیا نا. میرا کو ایک رپ ہو گیا. اچھا. اچھا. کانپنے لگے ہیں آپ صبح؟ اچھا. بخار تھا؟ ہاں 1 گھنٹہ میرے کو. اچھا. ہاں. تو پھر آپ کا علاج کون کرتا ہے؟ بس اللہ کا. کون کرتا ہے؟ ہاں. یہاں پہ رات بھی گزارتے ہیں؟ نہ آج ہم جاتا ہے. کدھر؟ ماما کا بیٹا آ گیا وہ بولتا ہے گھر پر آؤ. اچھا. میرا 3 دن ہو گیا ادھر. اچھا. تو یہاں پہ جب آپ کھاتے پیتے ہیں لیٹرین وغیرہ ہے یہاں پہ؟ نہ. ہاں. کدھر بس بیٹھتا ہے بس. اچھا. تو بس لگپار. اچھا. ہاں جی. احساس بھی ہے کہ مطلب یہ کہ گند کے ڈھیر کے اوپر پڑے ہوئے ہیں. یہ نکلنا چاہتے ہیں اس دنیا سے؟ یہ ہمارا زندگی ہے. تم دیکھو. ہاں. کس نے کیا ہے آپ کے ساتھ یہ؟ آپ کے ساتھ یہ کس نے کیا یہ سلوک؟ خود نے کیا ہے. خود نے کیا. یہاں پہ مسئلہ ہے نا دماغ میں. ٹھیک ہے. چلیں ناظرین ان سے مزید پھر کیا بات کی جائے اور سوال ختم ہو جاتے ہیں. جواب ان کے پاس ہر قسم
کا ہے اور یہ چاہتے بھی ہیں کہ ان کا علاج ہو. کیسے ہو, کون کرے, کون یہ احساس کرے کہ یہ بھی انسان ہے. بہت شکریہ.